बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात करते हैं वजू की। हमें लगता है कि ये सिर्फ मुंह हाथ धोना है। आप लोग वजू के फायदे नहीं जानते होंगे। सिर्फ एक बार वजू करने का फायदा क्या हो सकता है, कितनी बड़ी फजीलत है, आज मैं आप लोगों के सामने बयान करूंगा। फिर आप खुद कहोगे, अरे यार 24 घंटे अब मुझे वजू में रहना है। और वजू करने के बाद एक ऐसा वजीफा भी बताते हैं, अगर वो वजीफा इंसान कर ले तो इस शख्स की, यानी जो वो वजीफा करेगा, इस शख्स की पूरी जिंदगी बदल जाएगी। मोहतरम नाजरीन, सिर्फ वजू करने के बाद एक बार ये वजीफा करना चाहिए, जो मांगोगे इंशाअल्लाह ताला उसे मिल जाएगा। दोस्तों, मुसलमान वजू करते हैं, वजू करने के बाद ही नमाज पढ़ी जाती है, तो हम वजू तो रोजाना करते हैं। वजू करने के बाद सिर्फ एक वजीफा ऐसा है जो कर लेने से इस वक्त देख लेना इसका असर दिखेगा। लोगों को इसके बारे में नहीं पता। मोहतरम नाजरीन, हदीस शरीफ से साबित करके इस वीडियो को पेश करेंगे। बस आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बस आप इस वीडियो को एक लाइक करके शेयर कर दें। सबसे पहले अल्लाह पाक से हम दुआ करते हैं कि ए अल्लाह पाक, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ए अल्लाह तो अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके या अल्लाह तमाम मुसलमानों को गुनाह माफ कर दे और हमारी रोजी में खैर बरकत अता फरमा। हम पर आने वाली परेशानियों को दूर फरमा और हमें 5 वक्त का नमाजी बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाजरीन, इंसान से गुनाह हो जाते हैं। हमसे कितनी छोटी छोटी गुनाह, कितने छोटे छोटे काम ऐसे हो जाते हैं जिनको हम गुनाह भी नहीं समझते। जब हशर क़यामत के दिन हमारे गुनाह हमारे सामने आएंगे तो हमें लगेगा कि हमने इन पर ध्यान ही नहीं दिया। नाजरीन, तो आज हम जिंदा हैं, इस दुनिया में हैं, तौबा का दरवाजा अभी भी खुला है। हमें चाहिए हमारे गुनाहों को आज हम माफ करवा सकते हैं, लेकिन मरने के बाद आप चाहे कुछ भी कर लो, आपके गुनाह मुआफ नहीं होंगे। यानी कहने का मतलब ये है कि जब तक आप इस दुनिया में हो तब तक आपसे गुनाह होते रहेंगे और आप अपने गुनाहों की माफी तब तक ही मांग सकते हो तब तक आप इस दुनिया में जिंदा हो। तो सबसे पहली चीज, वजू करने का एक बड़ा फायदा, हमारे अगले और पिछले गुनाह मुआफ हो जाएंगे। हदीस शरीफ में हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने अपने गुलाम से वजू करने के लिए पानी मंगाया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के गुलाम कहते हैं कि मैंने पानी लाकर इनको दे दिया और उन्होंने वजू किया और गुलाम ने कहा कि अल्लाह आपको कफायत दे, रात तो बहुत ठंडी है। तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, जो बंदा वजू करता है अल्लाह इसके अगले और पिछले सारे गुनाह बख्श देता है। दोस्तों, दूसरी चीज है, मरने के बाद शहादत मिलेगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सैयदना उन्स रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, बावजू रहने की आदत डालो, क्योंकि मलकुल मौत जिस बंदे की बावजू रूह कब्ज करते हैं, इसके लिए शहादत लिख दी जाती है। लेकिन अफसोस का मकाम है, आज के मुसलमानों को पाक रहना भी मुनासिब नहीं हो पा रहा। पाकी ही नहीं है तो फिर वजू क्या करेंगे, और वजू ही नहीं करेंगे तो नमाज क्या पढ़ेंगे। कभी सोचा है कि अगर नापाकी की हालत में मौत आ गई, तो अगर नापाकी की हालत में इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला को क्या मुंह दिखाएंगे। बस वजू करके सोया करें, आपको पूरी रात इबादत करने का सवाब मिलेगा और एक रोजे का सवाब भी मिलेगा। जो शख्स वजू करने के बाद आसमान की तरफ देखकर सूरा इन्ना अंजलना पढ़ लिया करेगा, इंशाअल्लाह कभी इसकी नजर कमजोर नहीं होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की कुंजी नमाज है और नमाज की कुंजी तहारत है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत इस हालत में बुलाई जाएगी कि मुंह, हाथ और पैर वजू की वजह से चमकते होंगे, तो जिससे हो सके चमक ज्यादा करे। सही बुखारी, जो वजू पर वजू करता है इसके नामा माल में अल्लाह ताला 10 नेकियां लिख देता है। जामिया तिरमिज़ी, जिस शख्स ने सही तरह वजू किया और इसके बाद आसमान की तरफ नजर उठाकर दूसरा कलमा पढ़ा, तो इसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। बावजू रहने वाले के जिस्म के तमाम हिस्से तस्बीह करते रहते हैं। जब वो सोता है तो अल्लाह ताला फरिश्ते भेजता है
ہے جو اس انسان کو جنات کے شر سے حفاظت کرتے ہیں، وہ نبی کی سنت کا پابند رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تنگی کو دور کر دیتا ہے اور حاجت اور ضرورت پوری کرتا ہے۔ تمام فرشتے اور اللہ کے عرش اٹھانے والے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ موت کے وقت اسے غیب سے آواز آتی ہے، اے میرے بندے کوئی خوف اور غم نہ کر کیونکہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ موت کی سختی اس پر آسان ہو جاتی ہے۔ کرامن کاتبین، نیکی اور برائی لکھنے والے فرشتے، ان کا قلم اس کا ثواب لکھنے کی وجہ سے ہر وقت تر رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے شہد کی ایسی شراب پلائے گا جس پر آج تک مہر لگا رکھی ہے۔ اس کو اللہ کی عبادت کی توفیق نصیب ہوگی، اس کا دل ہمیشہ نرم رہے گا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں میں داخل کرے گا۔ اب جان لیتے ہیں وضو کے فائدے کیا ہیں۔ وضو جسم سے بیکٹیریا کو ہٹا دیتا ہے، وضو بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے اور ہمارے رکت سنچار پرنالی کو بنائے رکھتا ہے۔ وضو ہمارے جسم کو تر و تازہ کرتا ہے۔ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر پر جانے سے پہلے وضو کرنے کی صلاح دی ہے۔ ہاتھ، منہ، پیر اور آنکھوں کو سونے سے پہلے ٹھنڈے پانی سے دھونا۔ آج کے ایکسپرٹ بھی یہی بتاتے ہیں۔ ناک دھونے سے مائکروبک بیماریاں یعنی مائکروبک ڈیسیز ان سے بچاؤ ہوتا ہے۔ یہ دھول اور کٹناؤں کو جسم میں جمع ہونے سے روکتا ہے۔ جب انسان وضو کرتا ہے اس کا جسم تر و تازہ رہتا ہے اور کلی کرنے سے منہ کے بیکٹیریا نکل جائیں گے۔ دوستو یہ رہی وضو کی فضیلت جس میں آپ نے سیکھا کہ وضو کرنے والے پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا عطا فرماتا ہے۔ اس کے ساتھ وضو کے فائدے بھی دیکھیں جس میں وضو کرنے سے ہمارے بدن پر بہت سارے بیکٹیریا ہوتے ہیں جس کو وضو کی وجہ سے دور کیا جاتا ہے، یعنی وضو کرنے سے وہ دور ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو اب آپ وہ عمل جان لیجئے جو ہم آپ کو وضو کرنے کے بعد بتانے والے تھے کہ وضو کرنے کے بعد جو بھی یہ عمل کرے گا، جو وظیفہ بتائیں گے وہ کرے گا تو انشاءاللہ اس کی تقدیر بدل جائے گی۔ اس عمل کا ایک طریقہ ہے وضو کے دوران دنیاوی فضول باتیں کرنا بالکل منع ہے، منع ہی نہیں بلکہ مکروہ ہے۔ وضو کے وقت باتیں بالکل نہ کرنا۔ اگر وضو کرتے وقت کسی نے سلام کر دیا تو کیا اس کے سلام کا جواب دے سکتے ہیں؟ تو دیکھیے وضو میں اگر آپ کلی کر رہے ہیں، غرارے کر رہے ہیں، چہرے کا مسح کر رہے ہیں تو کیسے جواب دے پائیں گے؟ تو یہ آزمائش ہوگی آپ کے لیے۔ آپ کلی کر رہے ہیں تب جواب نہیں دے پائیں گے۔ ہاں اگر آپ سر کا مسح کر رہے ہیں، ہاتھ دھو رہے ہیں، پیر دھو رہے ہیں تو آپ سلام کا جواب دے سکتے ہیں۔ دوستو یہ ویڈیو کا حصہ نہیں تھا لیکن پھر بھی مجھے لگا کہ آپ کو اس چیز کی یاد دلا دوں۔ تو اب ہم جس وظیفے کی بات کر رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو وضو کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ چاہیں تو اپنے ہاتھ پیر پونچھ لیں، کسی تولیہ سے صاف کر لیں۔ اس کے بعد چلتے پھرتے آپ لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ وضو کر کے مسجد کے اندر جا رہے ہیں تو آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، یا آپ رات کے وقت سونے سے پہلے وضو کر کے اپنے بستر پر جاتے ہیں تو بیٹھ کر تب بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ شروع میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیے۔ درود پاک جو بھی آپ کو یاد ہو آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم 41 مرتبہ اور 3 بار آخر میں درود پاک پڑھ لیں، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس سے زیادہ آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ لوگ اس عمل کو ضرور کریں اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ جو شخص وضو کرنے کے بعد اس عمل کو کرے گا، دعا مانگے گا، انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی شخص وضو کے بعد دعا مانگے گا یقین مانیے اس کی دعا رد نہیں جائے گی۔ آپ سے ایک بار ضرور کریں۔ نماز پڑھنا بہت ضروری ہے، یعنی آپ نے وضو کر لیا ہے، یہ وظیفہ کر لیا، اگر اذان ہو رہی ہے تو آپ نماز ضرور پڑھنے جانا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ وضو کریں گے، وظیفہ کریں گے، اذان ہو رہی ہوگی تو آپ نماز نہیں پڑھیں گے، تو یاد رکھیں نماز فرض ہے۔ پیارے دوستو یہ ویڈیو بڑی محنت کے ساتھ بنائی گئی، تو اس ویڈیو کو آپ لوگ اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ سبھی لوگوں کو پتا چل سکے کہ وضو کے کیا فائدے ہیں، وضو کی کیا فضیلت ہے۔ اگر وضو کی اتنی فضیلت ہے تو سوچئے نماز پڑھنے کے کتنے بڑے فائدے ہوں گے۔ محترم ناظرین، تو دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو نماز کبھی نہ چھوڑنا۔ اللہ پاک
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام مسلمانوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل علمی وظائف کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ تک علمی وظائف کی معلومات سے بھرپور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن